Hello guys, welcome back to our channel. We are Airbrus. This is Abdullah Ahmed. This is मोहम्मद आतिफ. Guys, आज जिस वीडियो पे हम लोग रिएक्शन देने जा रहे हैं उसका टाइटल है Right of choice of marriage. राइट ऑफ चॉइस ऑफ मैरिजेस, और ये मौलाना तारिक जमील साहब का लेटेस्ट बयान है. तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कुछ बातें. तो मैं थोड़ा सा बीमार हो गया था, इस वजह से हम वीडियो नहीं बना पाए. तो आज हम आपसे बहुत ज़्यादा माज़रत ख्वाएं. तो अभी ये कुछ बेहतर हो गया है, तो हमने सोचा कि चलो आज बना लेते हैं. तो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अब्दुल्ला भाई आपको कुछ बताएंगे वीडियो के बारे में. तो गाइस, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो में एंड तक जुड़े रहिएगा. इंशाल्लाह आपको बहुत वीडियो पसंद आएगी. तो गाइस, वीडियो का जो ओरिजिनल लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बार में दे दिया है. वीडियो को स्टार्ट करते हैं. लेट्स स्टार्ट. वालिदैन से कहता हूँ कि अपने बच्चों को इज्जत दो, इज्जत दो, इज्जत दो, इज्जत दो. फिर आपसे ज़िंदगी के बड़े फैसले हैं शादी. आप लोग इकट्ठे पढ़ते हो लड़के लड़कियाँ, अपनी शादी के फैसले खुद न करो, अपने माँ बाप के हवाले करो. उसमें शराफत भी है, उसमें बरकत भी है, उसमें रहमत भी है, और उसमें वालिदैन की दुआएं भी हैं. कोर्ट मैरिज को हवा न दो. बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड कल्चर हमारा नहीं है. मेरे नबी के तरीक़े में मर्द और औरत का सिर्फ निकाह से ताल्लुक़ है, इसके अलावा सब जहन्नुम की आग है. और वालिदैन से कहता हूँ कि अपने बच्चों से पूछ के रिश्ते करो, ज़बरदस्ती मत करो. मेरा मुआशरा बहुत संगीन किस्म के जुर्म का शिकार है. बच्चों पे मुसल्लत कर देते हैं, इत्थे ही करनी है, जट्टां च ही करनी है, बट्टां च ही करनी. पता नहीं आए कितों जट बट. चलो तुम नाराज़ ना हो. राजपूतां च ही करनी. मैं राजपूत हूँ, मैं अपनी कौम को भी रगड़ देता हूँ. राजपूतां च ही करनी, अगा करनी ही कोई नहीं. ये जुल्म सितम औलाद पे मत करो. अपनी बच्ची से पूछो. अगर बेटी हाँ करे तो फिर कदम उठाओ. अगर बेटी कह दे मैं नहीं करना चाहती तो वो नाफरमान नहीं है. अल्लाह के वास्ते मेरी सुनो. सिर्फ तुम नहीं सुन रहे हो, इस कैमरे से लाखों करोड़ों लोग सुन रहे हैं. अगर बेटा यूँ कह दे कि अब्बा मैंने यहाँ शादी नहीं करनी, मेरा जी नहीं चाहता है, तो वो बेटा नाफरमान नहीं है, फरमा बरदार है. उसने शरीयत का हक इस्तेमाल किया है. अब ऐसा जुल्म मत करो कि नहीं इत्थे ही करनी है, इतने घरों निकल जा. ज़िंदगी तुमने तो नहीं गुजारनी, ज़िंदगी तो बच्चे ने गुजारनी. मैं कुर्बान जाऊँ. एक हदीस सुनो पहले, फिर अगली बात सुना. तो मा तज़व्वजतु व मा ज़व्वजतु इल्ला बिवहयिन मिनस समा नज़ल बिही जिब्रील. लोगो सुनो, मैंने जहाँ शादी की, मैंने जहाँ बेटी की शादी की, पहले आसमान से जिब्रील फरिश्ता अल्लाह का हुक्म लेकर आया, फिर मैंने कदम उठाया. समझ गए मेरी ये बात समझ गए सारे. अब अगली सुनो. हज़रत अली फ़ातिमा का रिश्ता लेने आ गए, और जिब्रील उनसे पहले आ गया कि या रसूल अल्लाह फ़ातिमा अली के लिए है. बाप मोहम्मद मुस्तफ़ा जैसा है, रिश्ता मांगने वाला अली जैसा है, और बेटी फ़ातिमा जैसी है. और आप पूछते हैं अली कैसे आए? वो शर्म की वजह से कुछ कह न सके, चुप. आपको तो पता था. आपने फरमाया फ़ातिमा के रिश्ते के लिए आए हो? का जी. तो जिब्रील तनाल बैठा हुआ है कि या रसूल अल्लाह इत्थे ही करना है. आपने हाँ नहीं की, आपने कहा इंशाअल्लाह, और ये कहकर उठ गए. इंशाअल्लाह नबी का हाँ ही होता है. लेकिन जिब्रील के आने के बावजूद और अल्लाह के कहने के बावजूद मेरे नबी को भी पता है कि ये रिश्ता यहाँ कातिब तकदीर ने लिख दिया है. लेकिन उम्मत को सबक सिखाने के लिए आप घर तशरीफ़ ले गए. बेटी फ़ातिमा का जी या रसूल अल्लाह, का अली का रिश्ता आया है, मैं हाँ कर दूँ? सुभान. मैं अपने देहाती बच्चियों पे मुझे रोना आ गया कि जिन्हें पता ही नहीं होता सानू कहते नाल बंदे पे जानवर है या इंसान है. अली जैसा दामाद, चलो अली को छोड़ो, फातिमा को छोड़ो,
جبریل آیا بیٹھا ہے، جبریل آیا بیٹھا ہے، اس کے بعد فاطمہ سے پوچھنے کی کیا بات ہے؟ جبریل آ کر کہہ رہا یا رسول اللہ، اللہ کہہ رہا ہے فاطمہ علی کے لیے ہے اور علی فاطمہ کے لیے ہے، اور پھر آپ کہتے ہیں بیٹی فاطمہ ہاں کر دو۔ ہماری تو آج کی بیٹیاں انکار نہیں کرتی، چپ کر کے گاں ماش طرح بن چھڑ دن کلے نال۔ کوئی ان کے اندر کے جذبات کو سننے والا کوئی نہیں ہوتا، اپنی انانیت پر یہ فیصلے کرتے ہیں، اور میرا نبی کہہ رہا بیٹی ہاں کر دو۔ سبحان اللہ، آپ کا کیا خیال ہے فاطمہ نے انکار کرنا تھا؟ یہ تو یہ بیٹیاں نہیں انکار کرتی تو فاطمہ نے کہاں کرنا تھا؟ لیکن یہ سبق دینا تھا ان والدین کو جو نادانی میں نادانی کے فیصلے کر کے اولاد کو ہمیشہ ایک ٹھنڈی آگ میں دھکا دے دیتے ہیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب ہاں کی پھر آپ باہر نکلے۔ اچھا مزے کا واقعہ ہو، حضرت علی اٹھ کے باہر نکلے تو صحابہ باہر کھڑے انتظار کر رہے تھے کہ کیا ہوا۔ حضرت علی کو بھیجنے والے تھے عبد الرحمن بن عوف، پہلے ابو بکر گئے تو آپ نے انکار کر دیا، عمر گئے رشتہ مانگا آپ نے انکار کر دیا، عبد الرحمن بن عوف نے علی سے کہا آپ جائیں آپ کا رشتہ رد نہیں ہوگا، کہنے لگے میرا تو ذاتی گھر بھی کوئی نہیں، مجھے کہاں سے رشتہ ملے گا، میں تو بالکل غریب ہوں، کہ نہیں تم جاؤ۔ تو واپس آتے انہوں نے عبد الرحمن بن عوف پہ چڑھائی کر دی، وہ کیا ہے نا تو میں نے گلے آئی، انکار ہو گیا۔ تو صحابہ نے پوچھا کیا ہوا؟ کہا کچھ کہا ہی نہیں، چپ کر کے اٹھ گئے۔ تو عبد الرحمن بن عوف کہنے لگے کچھ بول لے صحیح، کہ بس اتنا کہا انشاءاللہ، کہا تو مبارک ہو، نبی کا انشاءاللہ ہاں ہوتا ہے۔ کہا اچھا تو اتنے میں آپ باہر تشریف لے، کہا علی کہا جی لو بلاؤ، لوگوں کو بلاؤ۔ سوری مسجد بھر گئی، آپ کے سوری مسجد فل ہو گئی، آپ ممبر پہ کھڑے ہوئے علی کو سامنے بٹھایا، کہا لوگو یہ جبریل میرے پاس اللہ کا پیغام لائے ہیں کہ میں فاطمہ بنت محمد کا نکاح علی کے بن ابی طالب کے ساتھ کر دوں۔ پھر آپ نے خطبہ پڑھا اور کہا کہ علی ہائے ہائے ہائے، میں نے فاطمہ بنت محمد کو 400 درہم مہر کے عوض تیرے نکاح میں دیا، تو نے قبول کیا؟ حضرت علی نے زور سے نعرہ لگایا میں نے قبول کیا، اور سجدے میں چلے گئے، اللہ کا شکر کا سجدہ ادا کیا۔ پھر میرے نبی نے وہیں سارے مجمع کو شہد کا شربت پلایا اور تازہ کھجوریں کھلائیں، اور پھر جب رخصتی ہوئی تو آپ نے حضرت علی سے فرمایا کہ آپ آ کے لے جاؤ۔ پھر آپ نے حضرت ام سلمہ، حضرت حفصہ اور جناب حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان تینوں کو بلا کر فرمایا تمہیں پتہ ہے نا مجھے فاطمہ سے کتنا پیار ہے، تو تم فاطمہ کو دلہن بناؤ، اس کی تیاری کرواؤ، اسے دلہن بناؤ۔ تو ان تینوں نے حضرت فاطمہ کو دلہن بنایا۔ پھر آپ نے حضرت علی کو پیغام بھجوایا، وہ تشریف لائے، اپنی اونٹنی لے کر آئے، حضرت عقیل ساتھ ہے، سلمان فارسی ساتھ ہے، اور دروازے پر اونٹنی بٹھائی، آپ علی کو اندر لے گئے اور یوں فاطمہ کا ہاتھ پکڑ کے علی کے ہاتھ میں دے کر فرمایا علی تمہیں نبی کی بیٹی مبارک۔ سبحان۔ پھر آپ نے کہا میری بیٹی فاطمہ، مجھے اپنے خاندان میں جو سب سے زیادہ محبوب تھا میں نے تیرا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دے دیا ہے۔ والدین سے کہتا ہوں اپنے نبی کی زندگی پڑھو۔ میرا درد ہے کہ ہماری ثقافت میں اسلام داخل نہیں ہوا، ہمارے عبادت میں اسلام آ گیا، بہت سارا مجمع مرد عورتوں کا نمازی ہے، حاجی ہے، عمرے کرتے ہیں، لیکن ثقافت میں نبوت کی جھلک دکھائی دے، ثقافت میں اللہ کا نبی دکھائی دے، وہ نہیں ہے۔ زندگی بیت گئی اس انتظار میں، مدت سے لگ رہی تھی لب بام ٹک ٹکی، تھک تھک کے گر گئی نگہ انتظار آج، پتہ نہیں کب صبح ہوگی۔ چلو کہتے تو جائیں مجھے ہے اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ۔ والدین کے ذمہ ہے اولاد کو عزت دینا، ان کے سب سے بڑی خواہش میں ان کا احترام کرنا کہ زندگی انہوں نے گزارنی ہے، اور آپ کے ذمہ ہے والدین کے آگے سر جھکا دینا۔ اللہ کے واسطے کورٹ میرجز اور خفیہ شادیاں یہ نہ ہماری ثقافت ہے نہ یہ انسانیت ہے، ہمیشہ دکھ دردوں میں زندگی گزرتی ہے کہ اصل زندگی تو موت کے بعد آنے والی ہے۔
تو یہ تھا بیان مولانا طارق سمیع صاحب کا، بہت موٹیویٹڈ ہمیشہ کی طرح. اور ان کی مجھے اس بیان کی جو مجھے ایک بات اچھی لگی وہ یہ تھی کہ جیسے انہوں نے بتایا کہ حضرت جبریل علیہ السلام آئے اور انہوں نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کا رشتہ مطلب جوڑی بنائی ہے. تو اس کے بعد انہوں نے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں پہلے اپنی بیٹی سے پوچھوں گا، مطلب ان کی مطلب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تو پتا تھا نا کہ بس جو اللہ تعالیٰ نے کر دیا ہے سو ہو گیا. اٹس جسٹ اے میسج فار ہز امہ. اور یہ والدین کے لیے کہ بھائی بچوں کی چوائس کو آگے رکھیں اور احترام کریں، بچوں کی چوائس کا بھی احترام کریں. اور بچوں کے لیے الگ یہ میسج دیا کہ والدین کا بھی احترام رکھنا ہے، اپنی نہیں چلانی ہے، والدین کی خوشی کو دیکھنا ہے. اور بہت بیلنس، مطلب بچوں کا الگ، والدین کا الگ. اور مطلب ہمیشہ کی طرح بہت اچھا بیان تھا، موٹیویٹڈ بیان تھا. گائز ہمیں تو بہت کچھ سیکھنے کو ملا. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو بھی بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. بالکل. If you like a video, give it a thumbs up and never miss to subscribe A Bros. اپنا بہت سارا خیال کریں. اللہ حافظ.